السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ حمزہ خان، آپ کے فیوریٹ یوٹیوب گیمنگ چینل گیم زون پر میں لاتا ہوں آپ کے لیے انلمیٹڈ گیمنگ ایکسپیرینس۔ میں کھیل رہا ہوں ڈیڈ ٹریگر 2، اس میں مجھے سنائپر کا رول ملا ہے۔ ڈونٹ لیٹ دا زومبیز، آپ اگر اوپر دیکھیں اسکرین کے اوپر، ڈونٹ لیٹ دا زومبیز گیٹ ان دا ہائیڈ آؤٹ، یہ جو بارڈر لائن لگی ہوئی ہے، جو ریز آ رہی ہیں، جو آپ کہہ سکتے ہیں ریز، یہ اس سے کراس نہیں کرنے دینا زومبیز کو۔ So guys, I'm trying my best to kill them before entering this hideout. So guys, اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، پلیز ڈو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن۔ سو گائز، میں یہ گیم کھیلتا ہوں تاکہ آپ کو کھیلنے میں آسانی ہو۔ آپ کو مطلب یہاں پہ لیول مشکل لگ رہا ہے پار کرنا، تو میں آپ کو گائڈ کر دیتا ہوں اس ویڈیو کے تھرو کہ آپ نے ایسے ایسے جا کے اسے پار کرنا ہے۔ گائز دیکھ سکتے ہیں، میں نے ایک ہی شاٹ میں دو کو مارا ہے۔ اس کا یہ ہوتا ہے کہ جو سنائپر گن ہوتی ہے، یہ بلیٹ دو میں پینیٹریٹ کر سکتی ہے اگر وہ لائن میں ہوں ایک دوسرے کے پیچھے، آگے سامنے، آگے اور پیچھے ہوں۔ سو گائز، مجھے ٹائمر دیا گیا ہے، اتنے ٹائم تک ان کو روکے رکھنا ہے۔ سو میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں ان کو روک لوں۔ یہ دیکھیں، ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھے تو میں نے انہیں مار دیا۔ یہ پینیٹریٹ کر دیتی ہے، اس کی بہت ہی جو گن میں ہوتی ہے، اس کی پینیٹریٹنگ، اس کی جو ڈیمیج کوالٹی، اس کی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ بہت دور تک شاٹ کر سکتی ہے، دیوار کو بھی آپ چیر کے باہر جا سکتی ہے۔ سنائپر گن کی یہ خاصیت ہے۔ سو گائز، یہ لیول بہت ہی فیوریٹ ہے میرا، کیونکہ مجھے سنائپر کا رول دیا گیا ہے۔ میں سنائپر، آپ جانتے ہیں، میں مجھے سنائپنگ کرنا بہت پسند ہے۔ اس نے انٹر کیا تھا کرٹیکل ایریا، سو میں آئل پھٹا دیتا ہوں تاکہ ان سے نجات حاصل کر سکوں کچھ دیر کے لیے، اور یہ میرا لاسٹ زومبی اور میرا مشن کمپلیٹ۔ آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو۔ سو گائز، اف یو لائک دا ویڈیو، ڈو کامنٹ ان دا کامنٹ سیکشن اینڈ ہٹ دا لائک بٹن، and also don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon.